नंबर 4, शेख जुबैर अली ज़ई रहमहुल्लाह खुद तो मुट्ठी के बाद दाढ़ी नहीं काटते थे। मैं भी नहीं काटता, मेरे कई वाल आप देख लें बड़े हुए हैं, सुच्ची दाढ़ी है अल्हम्दुलिल्लाह, नौबत ही नहीं आई, खुद नहीं काटते थे। लेकिन मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटने के जवाज पर फतवा देते थे और इजमाए सहाबा समझते थे, और बिल्कुल ठीक है, क्योंकि दो ही सहाबी हैं दाढ़ी बढ़ाने की रिवायत करने वाले, सैयदुना अब्दुल्लाह इब्न उमर और सैयदुना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, और दोनों मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटा करते थे। और ये पेट उसूल है मुहद्दिसीन का कि रावी हदीस अपनी हदीस को सबसे बेहतर समझता है। एक बात कहते थे कि मुट्ठी के बाद दाढ़ी ना काटना अफजल है, खुद नहीं वो काटते थे, मैं भी नहीं काटता, बल इस मामले में मुझे उनसे इख्तिलाफ है। मैं ये कहता हूं जो ये समझता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं काटी इसलिए मैं नहीं काटता, उसके लिए वो अफजल है। और जो ये समझता है, जो मैंने साबित किया है पूरी गुफ्तगू में, कि अब्दुल्ला बिन उमर इसलिए दाढ़ी मुट्ठी के बाद काटते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुदरतन ही मुट्ठी दाढ़ी थी, सीने के इब्तदाई हिस्से तक, नहर तक थी। तो शुमाइल तिरमिज़ी में दुनिया में एक ही हदीस है, उसमें नहर के अल्फाज है, तो नहर तक मुट्ठी बनती है। और शेख साहब को जब मैंने फोन पे बताया, कहते अली भाई इतना बड़ी चीज आपने एक्सप्लोर कर दी है, मैं परेशान था कि अब्दुल्ला बिन उमर क्यों मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटते थे। अच्छा, वो फिर हुजूर की नकल उतारते होंगे कि मेरी दाढ़ी हुजूर से लंबी नहीं होनी चाहिए। मैंने कहा शेख साहब यही तो बात मैं बता रहा हूं। कहते हैं ये बहुत जबरदस्त बात आपने एक्सप्लोर की है, बड़ी उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तायीद की इस हवाले से। और मैंने इसमें पूरा लेक्चर दिया है मसला नंबर 33 के नाम से, दाढ़ी की अहमियत और उसकी मिकदार के सही अहकाम व मसाइल। 1 घंटे की गुफ्तगू है दाढ़ी के हवाले से, अल्हम्दुलिल्लाह एक एक्सक्लूसिव वो लेक्चर है इस हवाले से। बहरहाल शेख अलबानी का नजरिया जो है वो बहुत सख्त है, वो कहते हैं मुट्ठी के बाद दाढ़ी रखना हराम है। अब लेना अपने बुजुर्गों की भी खबर, जुबैर अली ज़ई साहब के तो सारे पीछे पड़ गए कि उन्होंने कहा जायज है, तो शेख अलबानी जो मुफ्ती आजम सऊदी अरब, मुहद्दिस आजम सऊदी अरब रहे हैं, वो तो कहते हैं मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटना वाजिब है। उनकी नेट पे तस्वीरें रखी हैं, मुझसे छोटी दाढ़ी है उनकी, जो कहते हैं अलबानी रहमहुल्लाह, तो उनका तो ये मौकिफ था, तो वो दूसरी एक्सट्रीम पे चले गए। तो दरमियान का रास्ता वही है जो शेख साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह इस हवाले से इख्तियार किया। और यहां पे मैं कड़वी बात कर दूं, मुट्ठी के बाद दाढ़ी तो नहीं काटते, फिर दाढ़ी को गिरा देनी शुरू कर देते हैं ऐसे ताकि छोटी नजर। हमारे जेल में कितने उलमा है, उनकी दाढ़ी अगर खोली जाए ना तो नाव से नीचे जाती है, वो सारी उन्होंने अंदर लपेटी होती है। तो ये याद रखिएगा भाइयों, सुनन नबी दाऊद में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 36 नंबर हदीस है, और मिशकात में 351 नंबर हदीस है, सुनन निसाई में मौजूद है। शेख अलबानी भी सही कहते हैं, शेख जुबैर अली ज़ई साहब भी इस पे सेहत का हुक्म मिशकात में लगाया 351 नंबर हदीस पे, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे बरी हैं जो अपनी दाढ़ी को गिरा लगाता है। ये गिरा ही है ना जी, गिरा ये नहीं है कि जैसे आपने उस तरह गिरा लगानी है, गिरा मराद है इस तरीके से इकट्ठी करना, ऐसे ये तो उससे बेहतर आप मुट्ठी के बाद काट लें। इस पे तो नस मौजूद है कि ये हराम है, और वहां अल्हम्दुलिल्लाह सहाबा का इजमा मौजूद है, और शेख साहब के अल्फाज है वीडियो में, इजमा है, वाकई इजमा है। जब सहाबा की मुखालफत नहीं आएगी तो इजमा तसव्वुर होगा। सहाबी के किसी अमल पर कोई सहाबी इख्तिलाफ करेगा ना, फिर हम कहेंगे, वरना तो जो तरावी की जमात है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 दिन के बाद तो साबित नहीं, बल्कि आप तो इतने सख्त नाराज हुए और कहा कि घर जाके पढ़ो, तो आपको ये कहे कि सैयदना उमर ने बिदअत शुरू करवाई माज़अल्लाह। तो सहाबा का फार्म जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस का दी बेस्ट फार्म है। तो अक्सर शेख साहब एक जुमला बोलते थे कि 14वीं सदी के उलमा का फार्म नहीं मानना, सहाबा ताबीन और तबा ताबीन का फार्म मानना है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है कि इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दाढ़ियों को माफी दो, वाफुल लुहा, दाढ़ियों को माफी दो और मूछें पस्त करो और मुशरिकीन की मुखालफत करो। ये हदीस नंबर है 5892 नंबर। मैं इसलिए साथ बता रहा हूं इंटरनेशनल, क्योंकि क्रिटिकल है। इसके साथ ही इसी सनद पे अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का अमल भी लिखा हुआ है, ये तालीकन नहीं है, सनद के साथ है कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज और उम्रे के मौका पर एलानिया पब्लिकली, हज और उम्रे पे तो सारे इकट्ठे हुए होते हैं ना, और मुझे तो खुशी है कि हज उम्रे पे ये काम करते थे, ताकि कोई छुप के किया तो पता ही नहीं चला। हज उम्रे पे करते थे, 40,000 सहाबा जिंदा थे, किसी ने नहीं उन पे बिदअत का फतवा लगाया, वरना हमारी किताबों में आ गया होता। हज और उम्रे के मौका पर वो मुट्ठी के बाद दाढ़ी यूं मुट्ठी पकड़ते दाढ़ी की, और मुट्ठी के बाद दाढ़ी काट देते। आप ये ना समझे मैं काटता हूं, हम मेरी सुच्ची दाढ़ी है, मुझे जरूरत ही नहीं काटने की। 34 साल की उम्र में भी दाढ़ी इतनी है कि सुच्ची दाढ़ी अल्हम्दुलिल्लाह, बाल जो है वो मुट्ठी से बड़े हुए हैं, ये देख लें कितने बड़े हुए हैं, लेकिन जरूरत नहीं पड़ती काटने की। अगर कोई ऐसी दाढ़ी हो कि जिसको देख के लोग घिन खाएं तो उसमें तो मैं जरूर काटता, फिर उसको सुन्नत के मुताबिक करता, ताकि दाढ़ी की अजमत लोगों के दिलों में ये नहीं है कि एक पूछल यहां से लटकी हुई है
اور پاکی پلیتی کا دھیان کرنا بھی مشکل ہو گیا ہے. یہ داڑھی سے نفرت دلانے والی بات ہے, یہ صرف بے سمجھی ہے. وہ آگے آ جائیں گی حدیثیں. آج تو میں یہ بھی کلیئر کروں گا کہ حضور کی اپنی داڑھی کتنی تھی. جو جھوٹ بولا جاتا ہے کہ سینہ درد بڑھتی تھی, وہ بھی آج آ جائے گا انشاءاللہ تعالی. تو حج اور عمرے کے موقع پر وہ یہ کام کرتے تھے, کاٹ دیتے تھے. اور مٹھی یہ ہوگی, یہ بات جدید مولویوں نے کہا جی مٹھی یہ ہے. یہ مٹھی بھائی میرے, یہ مٹھی بہت بعد میں آئی ہے, ایسے 200-250 سال پہلے کہ 2 مٹھیاں جوڑی جائیں تو 1 فٹ بنتا ہے. یہ ڈکشنری کی مٹھی بعد میں آئی ہے. یہ صحابہ کے فرشتوں کو بھی پتا کہ یہ مٹھی بعد میں کسی نے بنانی ہے. یہ مٹھی نہیں ہے. مٹھی میں داڑھی پکڑتے ہیں, جب پکڑنا ہے تو ایسے کر کے پکڑنا ہے, یوں یہ پکڑنا ہے, یہ پکڑ کے وہ کاٹا کرتے تھے. یہ صحیح بخاری میں موجود ہے حج اور عمرے کے موقع. اب ہم فنیٹک بھی نہیں ہیں. ایک ضعیف حدیث موجود ہے جامعہ ترمذی میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے طول سے داڑھی کو کاٹتے تھے اور عرض سے بھی کاٹ کے داڑھی کو چھوٹا کیا کرتے تھے. لیکن حدیث ضعیف ہے, ترمذی میں. اس میں عمر بن ہارون متروک ضعیف راوی ہے, اس کی حدیثیں ترک کی گئی ہیں, ضعیف روایت ہے, وہ ہم پیش نہیں کر رہے. اس حدیث کے اوپر 2 اعتراض ہوتے ہیں علمی. ایک علمی ہے اور ایک غیر علمی جاہلانہ اعتراض ہے. میں دونوں اعتراض بیان کر کے ان کو انشاءاللہ تعالی کنکلوڈ کرتا ہوں. پہلا اعتراض جو علمی کیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ جی حج اور عمرے پہ یہ کرتے تھے نا, عام دنوں میں تو نہیں کرتے تھے. اچھا, حج اور عمرے پر کرنا ان کا اعلانیہ ہے, اور آپ تو داڑھی کاٹنے کو, کینچی لگانے کو کہتے ہیں حرام. حج عمرے پہ تو اس سے بڑا حرام ہوگا. کیوں کاٹتے تھے؟ تو کیا آپ حج عمرے پہ قائل ہیں؟ تو کہیں گے نہیں, تو پھر آپ تو دلیل ہی نہیں پیش کر سکتے. تو حج اور عمرے پر کاٹتے تھے, تو یہ بھی آپ کی غلط فہمی ہے. آپ سے مراد وہ لوگ جن کو یہ غلط فہمی ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما, عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما, سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ, تینوں چوٹی کے صحابہ مطلقاً داڑھی کاٹا کرتے تھے مٹھی کے بعد. وہ میں آپ ثبوت دینے لگا ہوں. الموطا امام مالک. امام مالک وہ شخصیت جن سے 700 حدیثیں صحیح بخاری میں امام بخاری نے لی ہیں 2 واسطوں سے. الموطا امام مالک میں گولڈن چین کے ساتھ یہ حدیث ہے. گولڈن چین آپ کو پتا ہے نمبر 1 روایت جو امام بخاری فرماتے ہیں کہ امام مالک نے سنا ہو نافع سے, اور نافع نے عبداللہ بن عمر سے, اور عبداللہ بن عمر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. یہ گولڈن چین ہے. اس روایت کے اوپر الموطا امام مالک میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 895 نمبر اثر ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس سال حج کرنا ہوتا اس سال پھر رمضان سے لے کر حج تک اپنی داڑھی کے بالوں کو اور سر کے بالوں کو نہیں کاٹتے تھے. کس سال؟ جس سال حج کرنا ہوتا اس سال رمضان سے لے کر حج تک نہ سر کے بال کاٹتے تھے نہ داڑھی کے بال, پھر حج سے فارغ ہو کے کاٹتے تھے. اس سال نہیں کاٹتے تھے, رمضان سے لے کر حج تک, یعنی عام حالت میں کاٹتے تھے. بالکل واضح چیز. تو یہ واضح ثبوت ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما صرف اس سال ہی داڑھی کے بال نہیں کاٹتے تھے جس سال حج کرنا ہوتا تھا, وہ بھی رمضان سے لے کے حج تک آگے پیچھے کاٹتے تھے. اس کے بعد امام مالک وہی حدیث لے کے آئے جو صحیح بخاری اور مسلم میں, صحیح بخاری کے اندر, کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما حج کے موقع پر مٹھی کے بعد داڑھی کاٹ لیتے تھے. یہ دونوں حدیثیں الحمدللہ امام مالک کٹھی لے کے آئے, مسئلہ ہی حل کر دیا. جیسا کہ صحیح بخاری میں تو صرف یہی تھا کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابی ابن کعب اور تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو حکم دیا تھا کہ وہ رمضان میں لوگوں کو تراویح پڑھائیں. صحیح بخاری میں رکھتے کوئی نہیں ہے اس کے ساتھ. الموطا امام مالک میں یہ روایت لے کے امام مالک نے اگلی روایت پھر لی ہے کہ ان کو حکم دیا کہ 11 رکعتیں پڑھائیں, 8 رکعت تراویح اور 3 وتر. تو یہاں بھی امام مالک نے امت پہ احسان کیا ہے, دونوں چیزیں جمع کر کے مسئلہ ہی حل کر دیا. اور الحمدللہ یہی بات ہے جو سنن نبی داؤد کے اندر انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 2357 نمبر حدیث ہے, اکلوتی حدیث ہے رمضان کی دعاؤں پہ. اس کے علاوہ رمضان کی کوئی دعا ثابت نہیں ہے صحیح سند کے ساتھ. یہ اکلوتی حدیث ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما رمضان میں جب روزہ افطار کرتے تو پڑھتے ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ. یہ سنی ہوئی ہے نا دعا, شکر ہے. اسی کے آگے اگلی پورشن بھی ہے جو بیان ہی نہیں کیا جاتا. وہ ان کے شاگرد کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دعا پڑھتے اور کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے کہ پیاس مٹ گئی, رگیں تر ہو گئیں اور ہمارا اللہ کے حضور اجر پکا ہو گیا.
اور پھر ساتھ ہی وہ راوی کہتے ہیں کہ ایک یہ کام میں نے عبداللہ بن عمر کو کرتے ہوئے دیکھا اور دوسرا میں نے یہ دیکھا کہ عبداللہ بن عمر مٹھی کے بعد داڑھی کاٹ دیا کرتے تھے. اس میں حج عمرے کا ذکر نہیں ہے, مٹھی کے بعد داڑھی کاٹ دیا کرتے تھے. یعنی انہوں نے کہا کہ میں نے یہ دو عمل عبداللہ بن عمر کو کرتے ہوئے دیکھے ہیں. ایک یہ دعا پڑھتے ہوئے, آپ کوئی اس حدیث کو ضعیف کرنے کی کوشش کریں نا, دعا ہی فارغ ہو جائے گی, کہیں نہیں کرے گا. شیخ البانی بھی صحیح کہتے ہیں, شیخ زبیر علی صحیح صاحب بھی صحیح کہتے ہیں. دنیا کوئی محدث جرات ہی نہیں کر سکتا اس حدیث کو ضعیف کہنے. الحمدللہ یہ والا مسئلہ بھی کلیئر ہو گیا. بلکہ شیخ زبیر علی صحیح صاحب کی تو ویڈیوز انٹرنیٹ پہ پڑی ہوئی ہیں, انہوں نے تو بالکل صحیح بات, ننگی بات کر دی ہے کہ صحابہ کا اجماع ہے کہ مٹھی کے بعد داڑھی کاٹنا جائز ہے. اجماع انہوں نے لفظ استعمال کیا, واقعی اجماع ہے, مخالفت پہ کوئی بات ہی نہیں ملتی. جب مخالفت نہیں ہوگی تو اجماع تصور ہوگا. تو دوسرا اعتراض ہے غیر علمی اور جاہلانہ اعتراض. اب چونکہ وہ اعتراض ہے, اب کیا کریں؟ اعتراض کو تو پھر دور کرنا ہے کہ جی یہ تو عبداللہ بن عمر کا ذاتی عمل ہے, یہ معاذ اللہ عبداللہ بن عمر نے بعد میں حضور کے یہ بدعت کر دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ثابت تو نہیں ہے. ہم نے تو دیکھنا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا. عبداللہ بن عمر نے ان کے اگر خلاف کیا ہے تو یہ خلاف کا ڈیسیژن آپ کریں گے؟ پورے 1400 سال میں, یہ 14ویں صدی کے مولویوں سے پہلے کسی محدث نے کہا کہ عبداللہ بن عمر نے خلاف سنت کام کیا. چیلنج ہے میرا, پیش کریں. حدیث کے بڑے بڑے امام گزرے ہیں, وہ تو اس کو فہم سمجھتے ہیں عبداللہ بن عمر کا, کہ انہوں نے تو صحیح فہم استعمال کیا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں, ان کا عمل بھی ہمارے لیے حجت ہے. ہاں اگر ان کا عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ٹکرائے گا اور باقی صحابہ بھی یہ بات کہہ دیں گے کہ یہ عمل ان کے خلاف ہے, تب ہوگا. ورنہ آ جائے پھر میدان میں, پھکی بھی لے لیں. اس کا جواب میں نے پھر دینا دو پھکیوں کے ذریعے. پہلی پھکی یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے دن تراویح جماعت سے پڑھی ہے؟ 3 دن. صحیح بخاری اور مسلم میں تمام ذخیرہ حدیث میں موجود ہے. اب جو چوتھے دن پڑھے گا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ تو عمل نہیں کر رہا. لہٰذا سعودی عرب میں, مکہ مدینہ میں بھی یہ 3 دن کے بعد تراویح ختم کروائی جائے, پاکستان میں بھی ختم کروا دی جائے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ثابت نہیں ہے. اور نہیں جی حضرت عمر نے, وہ ابو بکر صدیق سے بھی ثابت نہیں رضی اللہ تعالیٰ. حضرت عمر کے بھی شروع کے سالوں میں نہیں ہے, وہ صحیح بخاری اور مسلم میں موجود ہے. کچھ سال گزرنے کے بعد انہوں نے یہ کام شروع کیا. نہیں جی حضرت عمر, تو حضرت عمر کدھر آ گئے جی بیچ میں؟ آپ حضرت عمر کے جا کے آپ دامن میں پناہ لے رہے ہیں. اب کہاں گیا مسئلہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہم نے دیکھنا ہے تو بند کروائے. جو چندے اکٹھے کرتے ہیں رمضان کے اندر 27 دن چندے اکٹھے کرنے ہوتے ہیں نا, تو بند کروائے. 3 دن کے بعد تراویح تالا لگائے مسجدوں کو, فرض نماز کے بعد بند کروائے. انہیں جی صحابہ کا عمل ہے. اور بھائی اب آپ کو بات سمجھ آئے گی کہ صحابہ اکرام کا اگر اجماع ہو جائے اور صحابہ میں اختلاف نہ پایا جاتا ہو, وہ عمل اسی طریقے سے حجت ہے جس طرح کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا عمل ہے. کسی بھی صحیح حدیث سے یہ ثابت نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی 4 رکعتیں ایک سلام سے پڑھی ہوں. آپ 2 سلام سے پڑھتے تھے, 2 الگ 2 الگ. یہ صحابہ سے ثابت ہے ایک سلام سے پڑھنا, ہم اسی لیے جائز سمجھتے ہیں. کوئی نہیں کہتا کہ جی حضور سے ٹکرا رہا ہے لہذا آپ 2 کر کے پڑھے لادہ سے, وہ بھی افضل ہے, یہ بھی جائز. تو یہ مسئلہ سمجھیں, غیر مقلد نہ بنے, نہ مقلد بنے نہ غیر مقلد بنے, متبع سنت بنے. غیر مقلد تو منکرین حدیث بھی ہیں جو اپنی مرضی سے رزلٹ نکالتے ہیں. غیر مقلد تو غلام پرویز بھی تھا جو اپنی مرضی سے رزلٹ نکالتا تھا. سر سید احمد خان دین کا جنازہ نکالا ان لوگوں نے. غیر مقلد تو وہ بھی تھے. نہ مقلد نہ غیر مقلد, متبع سنت اور سلف کے منہج پر کتاب و سنت کو سمجھے. تو یہ تو ہوگی پہلی پھکی. اب دوسری پھکی ہے, یہ ہے وہ خطرناک پھکی جس کی وجہ سے الحمدللہ سارے علماء کا ہاضمہ جو ہے وہ صحیح ہو چکا ہے جب سے یہ حدیث میں نے نکالی ہے باہر. الحمدللہ بڑے بڑے علماء کی زبانیں بند ہو گئی ہیں اس کی وجہ سے. اب تو ڈرتے ہیں اس مسئلے کو ہاتھ ڈالتے ہوئے. یہ حدیث, یہ میں کوئی علماء کی توہین نہیں کر رہا, نہ میں کوئی نئی چیز پہ, اگر میں نے کوئی حدیث گاڑ لی ہے خود تو پھر بھائی علم کسی کی وراثت نہیں ہے. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, اللہ تعالیٰ جس کو عطا فرماتا ہے. یہ پھکی نمبر 2 یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی داڑھی کتنی تھی. عبداللہ بن عمر پہ حملہ ہوا ہے تو ہم تو دفاع کریں گے. عبداللہ بن عمر کو فتح مکہ کے موقع پہ تو مسلمان نہیں ہوئے, یہ تو سابقون الاولون ہے, ہم تو دفاع کریں گے ان کا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر غلط ایلیگیشن لگائی گئی. اب یہ مسئلہ سن لیجئے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما پر جو یہ ایلیگیشن لگی, عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کیوں مٹھی کے بعد
दाढ़ी को काटा करते थे। ये मसला अब आप समझ लें, इसकी वजह क्या है। ये उलमा को समझ नहीं आती थी कि यार इतना तकवे का पहाड़ ये काम क्यों करता था। ये मसला अल्हम्दुलिल्लाह उस हदीस ने हल किया, जो एक ही इकलौती हदीस है ज़ख़ीरा हदीस में, जिसका गलत तर्जुमा पब्लिक में चल रहा है। हुजूर की दाढ़ी सीना भरती थी, हुजूर की दाढ़ी सीना भरती थी, माअज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। इतना बड़ा झूठ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बांधा जाता है। वो हदीस का तर्जुमा ही गलत करते हैं। वो हदीस मैं आपको बताता हूं कहां पे मौजूद है। एक ही हदीस है दुनिया में जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी की हैत बताई गई है, और वो हदीस है शमाइल तिरमिज़ी के अंदर। इमाम अबू ईसा मोहम्मद बिन ईसा तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह अल मुतवफ़ा 279 हिजरी 417 अहदीस का मजमुआ उन्होंने शमाइल तिरमिज़ी जमा फरमाया, जिसके अंदर उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गेटअप से मुतल्लिक अहदीस जमा की हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक कैसी थी, बाल मुबारक कैसे थे, लिबास मुबारक कैसा था, पगड़ी किस किस कलर की इस्तेमाल करते थे, रहन सहन कैसा था। शमाइल तिरमिज़ी उसमें इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 412 नंबर हदीस है, आखिरी चैप्टर में, जिस चैप्टर का नाम है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखने का बयान। और अल्हम्दुलिल्लाह दारुस्सलाम वालों ने इस हदीस का तर्जुमा भी छाप दिया है। किताब का नाम है आने जमाले नबुव्वत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये दारुस्सलाम से आप किताब ले लें। अहले हदीस के बहुत बड़े थम पाकिस्तान के अंदर शेखुल हदीस हाफिज अब्दुस सत्तार हम्माद, उनका तर्जुमा है, दारुस्सलाम ने छापा है। यह हदीस उन्होंने उसमें ली है। तर्जुमा मैं उनका बयान करूंगा ताकि मसला हल हो जाए, किसी को इख्तलाफ ना रहे। हदीस क्या है कि यजीद अल फारसी रहमतुल्लाह अलैह जो मुसहफ लिखा करते थे, शमाइल तिरमिज़ी में यह रिवायत यहां से शुरू होती है। वो एक दिन अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा के पास आए और कहने लगे कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा है। तो अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा ने फौरन फरमाया कि बयान करो, क्योंकि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात सुनी। और क्या सुना? वो बुखारी और मुस्लिम में भी है कि जिसने ख्वाब में मुझे देखा उसने मुझी को देखा, मेरी शक्ल में शैतान नहीं आ सकता, जो मेरी शक्ल अपनी है। तो उस ताबी ने फिर वो डिटेल से ख्वाब बयान की अपनी। उस ख्वाब के एंड पे अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा ने मोहर लगाई और फरमाया कि जो तूने ख्वाब बयान किया, अगर तू अपनी जिंदगी में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता तो इससे मुख्तलिफ ना पाता। एग्जैक्ट यही हुलिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था। ये वो हदीस है जिसकी वजह से वो दाढ़ी वाले मसले में कहते हैं सीना भरती थी, वो तर्जुमा गलत करते हैं। तर्जुमा उन्होंने सही किया दारुस्सलाम वालों ने, अल्हम्दुलिल्लाह। वो हदीस में बयान करता हूं, उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, आपका कद मुबारक ना बहुत लंबा था ना बहुत छोटा, बल्कि दरमियाना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग मुबारक ना बहुत सफेद था ना बहुत स्याह था, बल्कि गंदमी माइल सफेद था और सुर्ख था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें मुबारक सुरमगी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक खूबसूरत और गोल था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक इंतहाई घनी और पूरे चेहरे पर फैली हुई थी और सीने के उस हिस्से तक थी जिसको नहर कहते हैं। ये नहर अरबी जुबान का लफ्ज मान, नहर। जाए अरबी की डिक्शनरी खोले, नहर किसे कहते हैं? नहर कहते हैं इस हड्डी को, जो ये हड्डी यहां से शुरू होकर शोल्डर तक जाती है, इस तक। ये नहर आप करते हैं ना ऊंट को भी, तो नहर यहां करते हैं, उसको पेट में चलाते हैं, सीने में, गर्दन। गर्दन का वो हिस्सा जो सीने से मिला होता है उसको अरबी जुबान में नहर कहते हैं। नहर यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी यहां तक थी, सीने पर थी, उस हिस्से तक जिसको नहर कहते हैं। मेरी भी तकरीबन उधर तक पहुंच चुकी है नहर। ये नरम हिस्सा जहां से खत्म होता है और ये हड्डी शुरू होती है, नहर। नहर। और अल्हम्दुलिल्लाह तर्जुमा दारुस्सलाम ने बिल्कुल सही किया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक गुंजान, चेहरा मुबारक का अहाता किए हुए और सीने के इब्तदाई हिस्से पर फैली हुई थी। सीने के इब्तदाई हिस्से, यहां से सीना शुरू होता है, नाफ तक रहता है सीना। ये इब्तदाई हिस्सा है, आखिरी हिस्सा नाफ है, यहां तक फैली थी। अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे, बिल्कुल सही तर्जुमा किया। जाके डिक्शनरी देख ले, नहर। इस हदीस को पढ़ने के बाद यह है जिसका गलत तर्जुमा किया, सीना भरती थी और कोई कहता नाव से नीचे थी, माज़अल्लाह, इतनी तौहीन करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल मुबारक ऐसी होगी कि लोग देख के घिन खा जाए। अट्रैक्टफुल पर्सनैलिटी थी आप सबसे। यह नहीं है कि जनाब वो बिल्कुल जा रही है, पाकी पलीदी का भी ध्यान नहीं है, ऐसी नहीं थी दाढ़ी मुबारक। झूठ। नहर, ये नहर तक थी। हाँ, ये थी कि वो गुंजान थी, नहर तक। अब ये देखें जरा,
یہ میرا اجتہاد ہے جس پہ علماء پریشان ہے. یہاں رکھے مٹھی اور یہ داڑھی دیکھیں بالکل نہر پہ آتی ہے. تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مٹھی کے بعد داڑھی اس لیے کاٹتے تھے کہ اپنی داڑھی کو حضور کی طرح کرنے کی کوشش کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. کیوں؟ یہ وہ شخص ہے جس نے صحیح بخاری اٹھا کے دیکھیں حج کے سفر کے دوران وہاں سواری بٹھائی جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بٹھاتے تھے, وہاں پیشاب کیا جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیشاب کرتے تھے, وہاں بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھانا کھاتے تھے, ایک ایک چیز کو کاپی کرتے تھے. اسی طریقے سے وہ داڑھی کو بھی کاپی کرتے تھے کہ میری داڑھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نظر آنی چاہیے, اس لیے وہ مٹھی کے بعد داڑھی کاٹ دیا کرتے تھے. الحمدللہ یہ صدیوں سے مسئلہ جو تھا یہ ریزالو ہوئے ہمارے اس اجتہاد کے ساتھ, اور الحمدللہ یہ جب چیز سامنے آئی ہے اب کسی کی جرت نہیں کہ اس کا کوئی علمی جواب دے سکے الحمدللہ. تو لیکن یہ فرقہ واریت سے بالا تر ہو کر چیزوں کو سننا چاہیے. داڑھی کو مذاق نہ بنائیں, میں نہیں کاٹتا مٹھی کے بعد, دیکھ لیں میرے بات, لیکن میں مسئلہ غلط, میں پینٹ نہیں پہنتا لیکن جائز سمجھتا ہوں اس کو. اپنا کرنا نہ کرنا اور چیز ہے لیکن شرعی فتویٰ نہیں لگے گا. لہذا یہاں پہ یہ بات یاد رکھیں کہ دونوں موقف ایکسٹریم پہ ہیں, پینڈولم کی دو ایکسٹریم ہے. ایک شیخ البانی کا موقف ہے. شیخ البانی یہ کہتے ہیں کہ مٹھی کے بعد داڑھی کاٹنا واجب ہے, جو کاٹتا نہیں وہ حرام کا مرتکب ہے. آپ انٹرنیٹ پہ شیخ البانی کی تصویریں پڑی ہوئی ہیں, میرے سے بھی چھوٹی داڑھی تھی ان کی, جو صحیح الالبانی, حسن الالبانی, البانی سارے کر رہے ہوتے ہیں پاکستان میں. ان کی اپنی داڑھی کتنی تھی ذرا دیکھیں. اور وہ کوئی شاگرد جس کی داڑھی لمبی ہوتی تھی مٹھی کے بعد پکڑ کے اور ضرور کٹوا دیا کرتے تھے اور کہتے تھے واجب ہے کاٹنا. یہ ایک ایکسٹریم ہے, میں نہیں اس کو صحیح سمجھتا. دوسری ایکسٹریم وہ ہے جو 14ویں اور 15ویں صدی کے پاکستانی مولویوں کی, انڈیا کے مولویوں کی ہے, جو کسی سے بھی نہیں ثابت, پہلے 1400 سال میں کسی سے نہیں ثابت کہ جی مٹھی کے بعد داڑھی کاٹنا حرام ہے, کسی نے نہیں لکھا. یہ 14ویں صدی کی پیداوار ہے مسئلہ ہے تو نکالے. اچھا جی وہ کہتے ہیں جی آپ نکالے سلف سے ثابت ہو کاٹنا, تو عبداللہ بن عمر سے بڑا سلف کون ہے بھائی؟ ہمارا تو سلف موجود ہے مونڈ, اور میں نے پورے دلائل دے دی. آپ ذرا دکھائیں کوئی ایک صحابی جس نے یہ کہا کہ مٹھی کے بعد داڑھی کاٹنا حرام ہے, کسی نے عبداللہ بن عمر کو ٹوکا ہو. تو واف اللحا کی تفسیر عبداللہ بن عمر ہی بتائیں گے جو حدیث کے راوی ہیں رضی اللہ تعالی عنہما, اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں ان پر. اب تیسرا مسئلہ اس کے اندر, دو میں نے ایکسٹریم بتا دی کہ کاٹنا حرام اور ادھر کاٹنا واجب. تیسرا درمیان کا راستہ ہے, وہ یہ ہے کہ مٹھی کے بعد اگر کوئی داڑھی کاٹ لیتا ہے تو یہ جائز ہے. وہ میں نے سارے دلائل دے دیے. یہ مسئلہ بھی اجتہادی ہے. اگر وہ عبداللہ بن عمر کی طرح کاٹتا ہے تاکہ اپنی داڑھی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح کرے تو اس کے لیے وہ افضل ہوگا کہ مٹھی کے بعد داڑھی کاٹے, اس کے لیے وہ افضل. یہ جو مشہور کیا ہے جی کوئی نہ, جو بعض لوگ جس طرح شیخ زبیر علی زئی صاحب کا موقف ہے, میں ان کے ساتھ نہیں اس مسئلے پہ ایگری کرتا. وہ کہتے ہیں کہ مٹھی کے بعد کاٹ لو تو جائز ہے, نہ کاٹو تو افضل ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ نہ کاٹو یہ افضل ہے. یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ حدیث کا راوی تو عبداللہ بن عمر کاٹتے تھے. نہ کاٹو افضل کہاں لکھا ہوا ہے؟ کاٹنا افضل اگر نہیں لکھا ہوا تو نہ کاٹنا افضل بھی کہیں نہیں لکھا ہوا. اور جی عبداللہ بن عمر کا اپنا اجتہاد تھا, اور خدا کے لیے اس کو اجتہاد مانیں گے تو پھر تو ٹھیک ہے. اگر آپ ان کو یہ کہیں گے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کہ ہم اجتہاد کو نہیں مانتے, تو پھر اگر راوی کے مسئلے کو ماننا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ داڑھی بڑھانے کا مطلب یہ ہے کہ مٹھی داڑھی ہونی چاہیے. تو ہم اس طرف بھی نہیں جاتے, ہم درمیان میں رہتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ یہ دو اجتہادی مسئلے تیسرے پوائنٹ پہ بنیں گے جو درمیان والا ہے. ایک یہ ہے کہ اگر کوئی عبداللہ بن عمر کی طرح کاٹتا ہے کہ میری داڑھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی نہیں ہونی چاہیے, اس کو اس نے نیت پہ ثواب ملے گا. دوسرا وہ موقف ہے کہ کوئی کہتا ہے کہ جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ نہیں کاٹتے تھے, میں نہیں کاٹتا, اور اس کی داڑھی مٹھی سے بھی بڑی ہو جاتی ہے, ادھر تک بھی پہنچ جاتی ہے, اس کو بھی ثواب ملے گا. اس کے لیے وہ افضل ہے. کاٹنے والے کے لیے بھی افضل ہے. یہ نیت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. دلیل دونوں کے پاس کوئی نہیں ہے. دلیل اگر کسی کی مضبوط ہے وہ کاٹنے والے کی ہے, اگر آپ عبداللہ بن عمر والے مسئلے میں جائیں تو. البتہ یہ کہیں نہیں ہے کہ مٹھی کے بعد داڑھی کاٹنا حرام ہے. لہذا دونوں ایک دوسرے کے اوپر تان نہ کریں. ہم خود نہیں کاٹتے, تو یہ وہ مسئلہ ہے جس میں میں نے رجوع کیا. میں پہلے خود میں بھی یہ کہا کرتا تھا کہ مٹھی کے بعد نہ کاٹنا بہتر ہے, لیکن اب میں اس سے رجوع کرتا ہوں. میرا موقف یہ تمام دلائل کے بعد یہ ہے کہ مٹھی کے بعد نہ کاٹنا بہتر اس کے لیے ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کاٹی, اور مٹھی کے بعد کاٹنا بہتر اس کے لیے ہے اور افضل ہے اس کے لیے جو اپنی داڑھی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور جس میں ہمارے سلف ہیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو میں نے یہ بتا دیا, پہلے بھی میں بتا چکا ہوں, میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں. اس میں کڑوی گولی
इसी कॉन्टेक्स्ट में वो ये है कि जो लोग मुट्ठी के बाद दाढ़ी नहीं काटते, शैतान ने उनको ऐसे अपने हत्थे चढ़ाया है कि वो मुस्तहब से करने के चक्कर में हराम के मुर्तकिब हो जाते हैं। और वो हराम क्या है वो सुन ले। सुनन नबी दाऊद के अंदर इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 36 नंबर हदीस है और सुनन निसाई के अंदर 5067 नंबर हदीस है सही सनद के साथ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी सैयदुना रवैफ रदियल्लाहु ताला अन्हु, रवैफ बिन साबित रदियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि तेरी लंबी उम्र होगी, जब तुझे कोई मेरा उम्मती मिले तो मेरी तरफ से उसको यह पैगाम पहुंचा देना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे बरी है जो अपनी दाढ़ी को गिरा लगाता है। देख कितने सख्त वईद है। आप जिनकी दाढ़ी मुट्ठी से बहुत लंबी होती है, काटते नहीं है मुस्तहब काम करने के लिए और हराम के मुर्तकिब हो जाते हैं यूं इसको अंदर करके। ये देख मौलवी तकरीबन 70% ये काम करते हैं और वो खुश हो रहे होते हैं कि हम बड़ी नेकी कर रहे हैं, नहीं काट रहे। हालांकि काट लेना तो वो बेहतर है बजाय इसके कि दाढ़ी को गिरा लगा लें। अब आप जिनकी दाढ़ी को गिरा लगे ना और वो दाढ़ी वाले मसले बोले उनको को आप तो हराम काम कर रहे हो, आप पे तो वाज़े नस मौजूद है। तो ये शैतान ने ऐसा उनको छोटी नेकी कराने के चक्कर में हराम का मुर्तकिब कर दिया। तो दाढ़ी को गिरा लगाना ये हराम है। तो अगर आप ये दाढ़ी को गिरा क्यों लगा रहे हैं, वो खुद भी चाहते हैं कि दाढ़ी खूबसूरत नजर आए, यही तो हम कहते हैं भाई। अब ये नहीं है किसी की ये पूछल लमकी हुई है इधर और वो इस तरह ही छोड़ देता है, बराबर कर ले यार, मुट्ठी से ज्यादा रख ले लेकिन दाढ़ी बराबर तो रखें। ऐसी दाढ़ी ना हो देख के लोग घिन खा लेंगे ये पता नहीं कौन बंदा आ गया। लेकिन इसमें ये भी बात याद रखिए, जो लोग बावजूद इसके ये काम नहीं करते उनके बारे में भी नफरत दिल में ना रखें। देखें आज के दौर में इतनी लंबी दाढ़ी रखना बहुत हिम्मत का काम है और ये कहना ये खारजियों वाली शक्ल बनाई हुई है, ये भी बहुत जुल्म है। देखें ये जो कुछ उन्होंने किया उनके पीछे भी मोहब्बत कार फरमा है। उन बेचारों को पता नहीं, इल्मी कमजोरी है, वो चीज उनको बता दें ऐसा तरीके के साथ, लेकिन बदगुमानी ना करें। अब आप सुन लीजिए कि मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा में 38,000 सहाबा के अकवाल और अहदीस का मजमुआ, दुनिया का सबसे बड़ा। उसमें किन किन सहाबा के बारे में है कि मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटते थे। अब्दुल्ला बिन उमर, अब्दुल्ला बिन अब्बास, सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला। अब्दुल्ला बिन अब्बास के बारे में भी मौजूद, अब्दुल्ला बिन उमर के बारे में मौजूद और सैयदना अबू हुरैरा के बारे में तो यहां तक है कि वो ये रुखसार के बाल भी जो दाढ़ी में नहीं आते, हमारे लोग समझते हैं कि ये भी दाढ़ी है और ये भी दाढ़ी है, वो भी काटा करते थे। और ताबईन में से इब्राहिम नखी और कासिम बिन मोहम्मद बिन अबी बकर, बुखारी मुस्लिम के रावी, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पड़पोते, ये सारा काम वो किया करते।